دی امڑ ہوئی جے کا مانی پچائی دی ہی بھی تو قرآن پڑھ دی ہوئی واہ سونا حسین تو دے دو سکھیاں بھائی باہر ونجن تھا شام جے ملک میں بکھ لگیا کھائن جیلا کچھ نائیں اکڑی جھوپڑی نظر آئی جے میں قراری ویٹھیا لا جے بانے السلام علیکم وعلیکم السلام اما دے خبر آسا مسافر ہوں مدینے جا اما کچھ آئے تکھارا آئے او سونا حسین ما پان بکھایا اللہ مجھے گھر میں بیو کچھ نائیں اکڑی بکری بیٹھیا سونا حسن دو جے یا بکری کا ہے اما قراری چے دی بکری ڈبریا کھیر کو نہ دسے تو کاہے تچ اما اسا لولاک جے سردار جا نواس آئیوں گھرندہ رب کھوائیوں رب کھیر پیاری امام حسن بکریہ کے جھلے بکریہ جے تھنن کے ہتھ وجی کرے نرم تو کرے امام حسین مٹھی زبان ازا قرآن دو واہ سوڑا حسین تجھے قرآن جے کرے بکریہ جے ببن میں بھی اللہ کھیر دنو او قراری جلدی کر تھا وکھنیا تھا وکھنیا اے کھیر جا لوٹا بھر جیا تھا وکھ بھر جیویا اما دی چے مجھا تھا وکھ پورا دیویا چے پاڑے وارن کے صد کر پاڑے وارا تھا وکھنیویا حسین قرآن پڑھ دو دو ونے بکری کھیر دی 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 او جرے پاڑے وارن جا تھا وکھ بھر جیویا قراری چے دیہانے کھیر کے بند کئو اللہ کو دعا گرو امام حسن دو جے مجھا مولا گنج دنئی رب ہانے کھیر کے بند کر سونو حسین جنے تھنن دے ہتھ تو گھمائے وری کھیر بند واہ سونا حسین آنے بیار تھا چون اللہ جی بانی اساں کے بکھ بھی لگیا مانی بھی کھارا ہے او سونا حسین ماورت کچھ نائیں پر اللہ جی بانی سخاوت واری بسم اللہ اللہ اکبر ہکڑی بکری بیٹھی انہے بھی کوہیں یارن کے کھارا ہے امام حسن دو جے قراری پو تو جو مرس ہی دو یا تو جو پٹر ہی دو تو ہی تو ماری دو جو ہکڑی بکری دعا بھی اساں کے دکھارا ہے آخر مجھے درتے میمان تھیانا وارا بھی جنت جا گھوٹن نوجوان انجا سردارن انن کے نکھر آیا بھی اوکے کے کھار آئیں دو مجھے سفارش کا جو علا ہو اے لولا کجے سردارا فرمائے جنت میں چونا حسین تجھے عظمتوں قربان ونیا اللہ جی بانی بکری جو گوشت کھار آئیو یار موکلائے ویا او اللہ جی بانی آنے اسا مدینے جا مسافر ونیوئی تھا جرے مدینے میں اچھیں گو دکھو اچھئی کا مصیبت اچھئی تھا اسا کو نظرانوں وٹھی ون جائیں اسا اہل بیتوں سیدوں دعا جا اہل بیتوں ہکڑا تو قرآن جا اہل بیت بیا تو دعا جا اہل بیت قرآن جا اہل بیت اوے تو انما یرید اللہ لیزہب عنکم الرجس اہل البیت اہل البیت اہل البیت ویتہرکم تتہ قرآن جا اہل بیت اما عائشہ صدیقہ قرآن جا اہل بیت اما بی بی خدیجہ قرآن جا اہل بیت اما بی بی زینب قرآن جا اہل بیت اما بی بی حفصہ قرآن جا اہل بیت اما بی بی ام سلمہ او مقصد جے گوٹھوارو نبی سینجوں سب گھرواریوں چو قرآن جا اہل بیت دی انہاں کے رب اہل بیت کہو دی انہاں کے اللہ پاک کہو دی نبی جی گھروارن کے اللہ یہ پاک کیوا جیہ پاک رکھن جو حق وا اچتتو کے ماں بیا اہل بیت بدایا جے کہ نبی سہی دی دعا جا اہل بیت اما بی بی ام سلمہ نبی سہی دی گھرواری مدینے وارو سائیں آیو اما ام سلمہ کے فرمایو ام سلمہ ہی اما نبی جی چادر ہے چون سبحان اللہ ماں دعا گھری اللہ سے میری برسار کی طرف پوتے کوئی وعدہ دگل آئے ہو بلند آواز ہیڈس ہیڈس یہ چادر تھی توجہ کر لولا کجے سردار جی چادر را ہن چادر جے ایٹھو آمنہ جو لال ویٹھو وا مدینے وارو سائیں دو جے مونجو سونو علی کا تھے دل پر علی شیر علی ببر علی اسد اللہ الغالب حسن حسین جو بابو علی بھی چادر جے ایٹھو ویٹھو وا اما فاطمہ بھی ویٹھیا سونو حسن بھی ویٹھو وا حسین بھی ویٹھو وا تری اساں جا یار چوندا دی پنجتن پاک ایکو اللہ جو نبی بیو آمنہ جو ایکو اللہ جو نبی آمنہ جو لال بیو سونو علی ٹھو اممہ فاطمہ چوتو حسن حسین پنجتن پاک نچوندو کر چیندو کر سبتن پاک سوالک صحابہ اہل بیت پاک وائن مدینے وارو سائیں چادر وشائے اللہ کو دعا دھو گرے اللہم ہاولائے اہل بیتی
جے عربی پڑھے یا تے سمجھے یا اللهم هؤلاء اهل بيتي ويطهركم تطهيرا اللہ ہے بھی مجھے گھر وارا تھی اللہ جی مجھے گھر وارن کے پاک کیو تھی ہنن کے بھی پاک کجائیں اللہ حسن حسین فاطمہ جی اولاد کے قیامت تائی پاک کجائیں اما ام سلمہ دی چے سونا ماں بھی چادر جے ٹھو ویا لولاک جو سردار تو چے انت خیر تو تے بھلیاں جو تو کے قران اہل بیت چیو وا ہنن کے ماں دعا گھری اہل بیتن میں شامل دو کرایا لولاک جو سردار دعا گھرے پیو شتم بھی آمین آمین جا آواز آیا ابا جنے چودھارو آمین جا آواز آیا شتم آمین جو آواز آیا دعا قبول تھی کنا نہ تھی قبول تھی نا خدا جو قسم اڑی قبول دی قیامت تائیں سچا حسینی عاشق بن جی ویا پاک بن جی ویا اہل بیت بن جی ویا اچو توا کے اسا ان امام حسین جو شان بدایو او سونا حسین جڑے مدینے پوتو اللہ جو امتحان دسو قراڑی کو وا بکری تے وئی کھس جی اچھی بیمار تھی کمزور تھی ضعیف تھی مڑس بھی مری ویسے جڑے پٹ آیو چیسو اما کاڈے ونجو چے بیو در نہے ہلو تے ہلو تھا مدینے میں امام حسین کو دعا وٹھی اچھی چے چھو اما چے مجھے درجہ مہمان تھیا ہا علی جا بچڑا بکری جو کھیر بھی پی ویا بکری بھی کھارا ایمان مکے چئی ویا اللہ جی بانی جڑے بیمار تھے دعا وٹھن اچے تے مدینے ضرور اچ جا تھکیاو بھکھا لگیا دیگیو تیار نے اے تے بھکھا تے قران دا وزن خدا دا صلوات پڑھو اللہ اکبر جڑے پوتا مدینے میں اللہ جی بانی قراڑی پٹ سان دس مدینے میں پہنچی کرے پشادی کرے مسافرو بدایو تسیو حاجی سگورا ملن تھا جن کے ارام جو چادرا باتلن طواف کندا چوندا لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک قراڑی دی چوے مجھو حسن کا تھے آ مجھو سن حسین کا تھے آ اللہ جی بانی انجا اکتے ونجا انجا اکتے ونجا وری صحابہ ملن تھا اہل بیت ملن تھا او مسلمانوں بدایو تسیوں جنت جے نوجوانن جا سردار کا تھین سنے علی جا بچڑا کا تھین قرآن جا کاری حافظ کا تھین گولی دے گولی دے گولی دے امام حسن جی نظر پہ جی وئی یا قراری پریشانا امام حسن سنانے ویو تہیت اوا جھوپڑی واری امڑا جائیں ازانگے بکری جو گوشت کھارا امام حسن وے جو عجی کرے چوے سو السلام علیکی وعلیکم السلام پٹ تا سنانے نتھو اللہ جی بانی کے امام حسن دو جے او اللہ جی بانی شام جے ملک جی رن واری جو مدینے میں آئی ہیں تو کیرا مکے سنانے نتھی ماں نتھی سنانا ماں تا جھور قراری تھی ویاں بیماری میں وٹھ جی ویاں او اللہ جی بانی ماں وہ حسن وہاں جے کے بکری جو کھیر پیارے ہوئے ماں جنت جا شہزادہ تو کے گولیاں پئی رب تو کے آن دعا اج تجھے درتوں دعا وٹھنا آئی سکھی سنو حسن دو چوے غلامن کے ونو مجھے وارے میں جے کے غنیمت جے مالموں بکریوں آئیون چھلا چھلیوں وے کائے اچو سو بکرین جو دھنو انہ اللہ جی پانی گے شوت انہ واقعے کے پنجویہ سال گزری ویا پنجویہ سال میں اذا جا نصر اللہ والفتح ورعیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا صحابہ قربانیوں دینیوں اہل بیت قربانیوں دینیوں ملک فتح تھیں داویا مدینے وارے سائین جو پرچ میں نبوی جھنڈو فڑکی دو نارو تہنے کو مجاہے
او جڑے مدینے میں پوتا اللہ جی بانی کے 100 بکرین جو دھن پراڑی دیجے سونا حسین ما بکرین جو مال وٹھن نہ ایا ما شفا جے لا دعا وٹھن ایا اللہ جی بانی تو اسا جی خدمت نہ کئی تو اسا کے ہکڑی بکری کوہی کھرائی اج ما حسن تو کے 100 دھن جو پٹ تو چے اما ہیڑا سخی جن دے در تے آیا ہوں من دھن مال جو ملے وا شفا جی دعا بھی دینے گھراڑی دی جوے حسن بس ما ایا طلب کھنی آیا دا قیامت جے دیوں جاتے محشر جے میدان میں خلق پریشان ہوندی ابو ما کو بیزار ما ابے کو بیزار ننڈا وڈن کو بیزار وڈا ننڈن کو بیزار گھر واری مرسن کو بیزار مرس گھر وارن کو بیزار باہر باہر کو جدا ہوندا کوئی کہ جو سفارش وارو نہ ہوندو اتے ما کے سنیا بس یہ دعا وٹھن آیا اللہ جی بانی ماں تے تجھی سفارش کندم پر نیک عمل کجائے رب کے راضی کجائے ہے دھنو بکرین جو کاہے ونے ماں حسن جی طرفوں تحفو تھی اسا سید جے کا سخاوت کندا ہوں وری موٹائے نہ وٹھن چے بلا بدھائے تے سیوں تو جو بھاؤ حسین تھکیا ہو سونا حسین کاتھے آ او اللہ جی بانی مجھو بھاؤ حسین تو کے اتے ملندو حج جا دی آئین مسلمان حج تے آیان لپی کجو صداؤں دیو ملن اللہ جی بانی گولی دی رہی گولی دی رہی گولی دی رہی او جوانوں بدایو حسین کا تھے آ قرآن جو کاری کا تھے آ امام حسین کے گولی دے گولی دے کین شخص بدایو ہے گھر تی امام حسین جو اللہ جی بانی دروازو کھڑکایو مکیرہ دروازے دے غلام جسی دا غلام چیسے اللہ جی بانی آئے گڑی قراری یا پٹر بھی سان تد چوے دی امام حسین زاملن آئیاں امام حسین سمجھی ویو شام جے ملک جے واب جھوپڑی واری بانی آ جے یسان کے بکری جو گوشت کھارا جو کھیر پیارو امام حسین تو فرمائے غلام مائن جی زیارت کندم جنے بار نکری آیا شاد سند قراری یسان گڑ 100 بکرین جو دھن بھی اللہ جی بانی ہے مدینے میں 100 بکریوں کے دنیوں دی تے تجھے بھاو امام حسن دنیوں دعا بھی وٹھی آئی تماس ماں بیمار تھی پہیاں تجھے درتے آئیاں تماں چاہے ہو تو مدینے اچھ جائیں چھو غلام کے چیون اشرفیوں درم نقد پیسہ ہزاریں درم کھڑین اللہ جی بانی کے دے غلام تو جسے ایدی فرمائے تان جوس مجھے بھاو جے کرے مال جی خدمت کیا تا ماں حسین نقد پیسن جی تو خدمت کیاں سے تان تا پانجے گھر جو وسیلو حلائے گھر جو خرچو حلائے اساں سید جو ٹرین نشانی ان سید سونوں تھی دوا سید سخی ہون دوا سید جی اکھ میں حیاء ہون امام حسین جنہیں انہا قراری کے خیر جنہوں چوے دی سونا ماں تو کو پیسہ وٹھن نائیاں دعا وٹھن آئیاں اللہ جی بانی ہے کھڑی ون اساں جے درتوں کو خالی نوے دا ترید قرآن بھی فرمائے تو وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا توجہ کو آخری قصہ